اہم خبر آپ تک پہنچائیں گے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر حملے کی شدید الفاظ میں مذمت۔ آصف علی زرداری نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ سابق امریکی صدر پر حملے کا سن کر گہرا صدمہ پہنچا ہے۔ سیاست میں تشدد کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ صدر مملکت نے ڈونلڈ ٹرمپ کی جلد صحت یابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا ہے۔